معاشی بحران کا شکار واسا نے محصولات بڑھانے کے لیے نیا پلان بنا لیا واسا کا ایل ٹی ایس سے مختلف فیسوں میں ایجنسی کا شیئر لینے کا فیصلہ ایل ٹی ایس اسکیموں سے بھی ایکوا فائر چارجز وصول کیے جائیں گے واسا کا ورکنگ پیپر تیار گورننگ باڈی کے اجلاس میں پیش کیے جائیں گے